बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मोहतरम सामईन, असलम दरवेश टीवी में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अल्लामा इब्न कसीर, आलूसी और कुर्तबी ने तफासीर में लिखा है कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हर हमल से जुड़वा बच्चे पैदा होते थे, एक बेटा और एक बेटी। ये दोनों सगे बहन भाई होते थे, जबकि पहले हमल से पैदा होने वाला बेटा दूसरे हमल से पैदा होने वाली बेटी से शादी कर सकता था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सल्बी औलाद के दरमियान एक बतन का दूसरे बतन से निकाह जायज़ था। जब हज़रत आदम और हवा दुनिया में आए और पैदाइश का सिलसिला शुरू हुआ तो हर एक हमल से उनके दो बच्चे हुए, एक लड़का और दूसरी लड़की। उस वक्त जबकि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में भाई बहन के अलावा और कोई ना था और भाई बहन का आपस में निकाह नहीं हो सकता था, तो अल्लाह ताला ने उस वक्त की ज़रूरत के लिहाज से शरीयत आदम अलैहिस्सलाम में ये खासूसी हुक्म जारी फरमाया था कि एक हमल से जो लड़का और लड़की पैदा हो वो आपस में हकीकी भाई बहन समझे जाएंगे और उनके दरमियान निकाह हराम होगा। लेकिन दूसरे हमल से पैदा होने वाले लड़के के लिए पहले हमल से पैदा होने वाली लड़की हकीकी बहन के हुक्म में नहीं होगी, बल्कि इनके दरमियान रिश्ता जायज़ होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में ज़रूरत तवालिद व तनासुल की वजह से ये जायज़ था, इसके अलावा और कोई शक्ल ना थी। इसको अल्लाह ताला ने उस वक्त जायज़ फरमाया था चूँकि बाद में इसकी ज़रूरत ना रही, इसलिए फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद आने वाली हर शरीयत में इसको मना कर दिया गया कि कोई बहन भाई आपस में शादी नहीं कर सकते। काबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई वो बेइंतहा खूबसूरत थी, जबकि हज़रत हाबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई वो इतनी खूबसूरत ना थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक जब ये जवान हुए तो काबिल की शादी हाबिल की बहन से होनी थी और हज़रत हाबिल की शादी काबिल की बहन से होनी थी। लेकिन काबिल अपनी ही बहन को पसंद करने लगा और वो उसी से शादी करना चाहता था, जबकि शरीयत आदम में इसकी ममानत थी कि एक ही हमल से पैदा होने वाले बच्चों की शादी आपस में नहीं हो सकती। लिहाजा जब ये सूरत हाल ज़्यादा बिगड़ गई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इन दोनों को अल्लाह की राह में कुर्बानी पेश करने को कहा और बताया कि जिसकी कुर्बानी को आसमान से आग आकर खा जाए तो समझना कि उसकी कुर्बानी कबूल हो गई। काबिल खेती बाड़ी का काम करता था, हज़रत हाबिल बकरियां चराया करते थे। हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के सामने एक बकरी का बच्चा पेश किया और काबिल ने एक कट्ठा लिया और उसको अल्लाह ताला की बारगाह में कुर्बानी के लिए रख दिया। चुनाचे हज़रत हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई। एक दिन काबिल ने गुस्से में आकर हज़रत हाबिल को पत्थर मारकर कत्ल कर दिया। फिर शैतान काबिल के पास आया और उसको घर से भागने के लिए कहा। शैतान कहने लगा, अगर तुम यहाँ रहोगे तो तुम्हें तुम्हारा बाप मार डालेगा। बस इसी कत्ल के डर से काबिल अपनी सगी बहन अकलीमा को लेकर यमन की पहाड़ियों में जा बसा। असल में शैतान को ये डर था कि कहीं काबिल तौबा करके हज़रत आदम का ताबेदार बेटा ना बन जाए। पहाड़ियों में जाकर नस्ल कबील खूब बढ़ने लगी और वहाँ उसकी कसीर औलाद हुई।
قابیل اور اس کی اولاد نے ہی سب سے پہلے آتش پرستی اور پھر شیطان کے بہکاوے میں آ کر بت پرستی شروع کر دی تھی۔ دنیا میں قتل و غارت، حسد، فساد اور بت پرستی کی بنیاد قابیل نے ہی رکھی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں جب بھی کوئی ظلم سے قتل ہوتا ہے تو اس کا ایک گناہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل کی گردن پر ضرور ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ یہ شخص جس نے ظالمانہ قتل کی ابتدا کی اور ناپاک طریقہ جاری کیا۔ اس دن کے بعد حضرت آدم علیہ السلام مسلسل پریشان رہنے لگے۔ حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کیا کرتے تھے، یا اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول کی اور حضرت آدم علیہ السلام کو ایک لڑکا عطا فرمایا جس کا نام حضرت شیث علیہ السلام تھا۔ حضرت شیث علیہ السلام جب جوان ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام نے اپنا جانشین حضرت شیث علیہ السلام کو مقرر کر دیا۔ ان کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ اپنے بھائی قابیل سے ہمیشہ دور رہنا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے شمار فرشتے زمین پر نازل ہوئے۔ انہوں نے حضرت شیث علیہ السلام کو اپنے باپ کو دفن کرنے کا طریقہ بتایا اور اس کے بعد بی بی حوا کا بھی وصال ہو گیا۔ اس کے بعد زنا کی شروعات ہوئی۔ اس کے بعد ایک وادی میں قابیل اور اس کی اولاد رہنے لگے۔ شیطان ایک آدمی کی شکل میں ان کے پاس آیا۔ شیطان نے ان لوگوں کو عیش و عشرت میں لگا دیا۔ شیطان نے ان کو ایسے ایسے کپڑے اور گانے بجانے کے طریقے سکھائے کہ وہ کبھی بھی ان کو بھول نہ سکے۔ انہوں نے ایک دن میلے کے لیے مقرر کیا جس پر وہ برہنہ عورتیں اور مرد اکٹھے سے شرکت کرتے تھے۔ ان میلے پر طرح طرح کے گانے اور موسیقی کی آوازیں آتی تھیں۔ اس طرح جو شخص مومن تھے ان کو یہ آوازیں سنائی دیتی تھیں۔ ایک دن ایک مومن کے دل میں خیال آیا کہ میں یہ سب کچھ قریب سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایک دن وہ مومن اپنے ساتھیوں سے چوری وہاں سے نکلا اور قابیل کے لوگوں کے پاس آ گیا۔ اس نے دیکھا کہ قابیل کی اولاد بے حیائی اور فضول کاموں میں لگی ہوئی تھی۔ اس شخص نے وہاں جا کر دیکھا تو وہ عورتیں بہت ہی خوبصورت تھیں۔ اس حوالے سے ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت شیث اور اس کے ساتھی بہت ہی حسین و جمیل اور جوان تھے۔ ان کی نسبت ان کی عورتیں زیادہ پیاری نہ تھیں۔ قابیل کے اولاد میں لڑکیاں تو بہت پیاری تھیں لیکن ان کی نسبت مرد زیادہ حسین و جمیل نہ تھے۔ وہ شخص قابیل کی اولاد عورتوں سے بہت ہی متاثر ہوا۔ اس کے بعد وہ واپس آ گیا۔ اس نے مومنین کو بھی ان کی عورتوں کے بارے میں بتایا۔ ان میں سے جو کمزور ایمان والے تھے وہ قابیل کی اولاد کی طرف ہجرت کرنے لگ گئے۔ اس طرح وہ ایک دوسرے کی طرف مائل ہوتے تھے۔ جہاں سے زنا جیسے کبیرہ گناہ نے جنم لیا۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت شیث علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے ساتھیوں کی تعداد بھی بہت ہی کم رہ گئی تھی، جبکہ قابیل کا گروہ کافی مضبوط اور طاقتور ہو چکا تھا۔ وہ حضرت شیث اور ان کے ساتھیوں کو تنگ کرتے رہتے تھے، ان کو طرح طرح کی تکلیفیں دیا کرتے تھے۔ حضرت آدم نے وفات کے وقت
حضرت شیش کو نصیحت کی تھی، اے میرے پیارے بیٹے، میرے بعد تقوی اختیار کرنا اور اپنی نسل کو قابیل سے پاک رکھنا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ حضرت شیش نے شادی سے انکار کیا، جس پر قابیل کے بیٹے حضرت شیش کی اولاد میں سے لڑکی کو اٹھا کر لے گئے، جس پر حضرت شیش نے اللہ کے حکم سے قابیل کے لشکر پر حملہ کیا اور انہیں تہس نہس کر کے لڑکی کو آزاد کروا لیا۔ مسلمان، یہودی اور عیسائی اس بات پر متفق ہیں کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں وہ نسل شیش علیہ السلام سے ہیں، کیونکہ حابیل 20 سال کی عمر میں شہید کر دیے گئے، ان کا کوئی جانشین نہ تھا۔ قابیل اور اس کی اولاد شیطان کی پیروکار بنی، جس کو طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا تھا۔ اس لیے نسل انسانی صرف اور صرف حضرت آدم کے تیسرے بیٹے حضرت شیش علیہ السلام سے ہے۔ اگر دیکھا جائے تو زنا اس وقت ہی شروع ہو گیا تھا جب قابیل اپنی بہن اکلیمہ کو لے کر وہاں سے بھاگ گیا تھا اور اس نے اپنی بہن کے ساتھ ہی اپنی اولاد کو جنم دیا۔ اللہ تعالی ہمیں راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اسلم درویش ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔